أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وقال الله سبحانه وتعالى هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صدق الله العظيم الغني المغني یہ دو صفات ہیں الغنی المغنی الغنی کہتے ہیں بہت ہی بڑا بے نیاز المغنی بندوں کو بے نیاز کرنے والا کیا خوبصورت اللہ کا نام ہے اللہ اکبر الغنی وہ ذات ہے جو اپنے بلند مرتبے اور اپنی عظمت والی شان کی وجہ سے اپنی مخلوق میں سے کسی کا بھی محتاج نہیں الغنی کہتے ہیں اس ذات کو جو کسی مخلوق کا محتاج نہیں اور ساری مخلوق اس کی محتاج ہر مخلوق ہر منزل میں اللہ کی محتاج ہے اللہ تبارک و تعالی کسی منزل میں کسی مخلوق کا محتاج نہیں وہ الغنی ہے ساری کی ساری مخلوق ایمان لے کر آئے اس کی شان میں اس کے مرتبے میں اس کے مقام میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا ساری کی ساری مخلوق اگر کفر پر آ جائے اس کی بادشاہت میں ذرا برابر بھی کمی نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے خطاب کر کے فرمایا یا موسیٰ ان تکفروا انتم ومن فی الارض جمیعا اے موسیٰ تم اور زمین پر رہنے والا ہر فرد اگر کفر پر بھی آ جائے اللہ تعالیٰ کی ذات بے نیاز ہے فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ بے شک اللہ تعالیٰ سارے عالم والوں سے بے نیاز ہے وہ کسی کا محتاج نہیں غنی عن الخلق اپنی مخلوق سے بے نیاز چاہے ایمان لائیں چاہے کفر اختیار کریں چاہے نیکی کے راستے پر چلیں چاہے برائی کے راستے پر چلیں اسی لیے بندہ جو بھی نیک عمل کرتا ہے اس کا فائدہ اسی کی ذات کو ہوگا ہماری عبادتوں سے ہمارا فائدہ ہے اللہ کی شان میں کوئی اضافہ نہیں ہے کیونکہ اللہ ہماری عبادتوں کے محتاج نہیں ہے اللہ ہمارے نیک اعمال کے محتاج نہیں ہے جب یہ آیت اتری من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا کون ہے تم میں سے جو اللہ کو قرض دے تو کچھ لوگوں نے کہا ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء اللہ تعالی فقیر ہے ہم مالدار ہیں اسی لیے اللہ ہم سے سوال کر رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تم سے قرض کا صدقے کا اس لیے مطالبہ کر رہا ہے کہ یرید ان یدخلکم الجنت بہ اللہ تمہیں اس عمل کے ذریعے سے جنت دینا چاہتے ہیں ورنہ تو اللہ تعالیٰ بے نیاز ہیں ہماری عبادات کے ہمارے عمل کے کسی چیز کے وہ محتاج نہیں الغنی جو ذات ہر مخلوق اس کی محتاج یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید اللہ تعالیٰ اپنی بے نیازی میں کامل ہیں ہم سب اسی اللہ کے محتاج ہیں الغنا الغنی کہتے ہیں جو الغنی کے بہت سے معنی ہیں جس کے خزانے میں بے شمار نعمتیں ہیں اسی لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایہا الناس اے لوگو انتم الفقراء تم سب کے سب محتاج ہو سب کے سب محتاج ہو چاہے وہ فرشتہ ہے چاہے وہ نبی ہو چاہے وہ ولی ہو ہر ایک اللہ کی بارگاہ میں محتاج ہے اور جو محتاج ہوتا ہے حاجت مند ہوتا ہے ضرورت مند ہوتا ہے وہ غنی سے مانگ کر کام چلاتا ہے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں واللہ هو الغنی الحمید اللہ بے نیاز ہے تعریف کے لائق ہے اسی لیے سر سے لے کر پیر تک حاجتیں ہی حاجتیں ہیں اور غنی اللہ ہے جس کے خزانوں میں کبھی کمی نہیں آتی الغنی جس کے خزانے ہر چیز کے خزانے اس کے پاس اسی لیے بندہ اللہ سے اللہ کو پہچانے کہ اللہ کون ہے الغنی جو بہت ہی بے نیاز جس کے خزانے بے شمار ہر چیز کے خزانے ایک جگہ فرمایا وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ تمہارا پروردگار غنی ہے اور رحمت والا ہے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اپنا تعارف فرما رہے ہیں اضحکا وابکا اماتا واحیا ہسانے والا وہی رلانے والا وہی زندگی دینے والا وہی موت دینے والا وہی فرمایا وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى
اللہ کون ہے؟ وہی خوشحالی دینے والا، اغنا وہ غنی ہے، غنی کرنے والا، خوشحال خوشحالیاں لانے والا، حالات کو اچھا بنانے والا، وہ اقنا فقر کا لانے والا، غربت کا لانے والا، خوشحالیوں کا لانے والا وہی اللہ ہے۔ اللہ جب کسی کو غنی بنا دے وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غنا کے اسباب بیان فرمائے کہ اللہ کی صفت الغنی سے استفادہ کرنا ہے، ایک سب سے بڑا طاقتور عمل کیا ہے؟ صلہ رحمی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب ان یبسط له فی رزقہ، جو شخص یہ چاہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو، اس کے عمر میں برکت ہو، رزق کی چابی کیا ہے؟ فلیصل رحمہ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے۔ صلہ رحمی کہتے ہیں جوڑنا، ان لوگوں سے جوڑنا جن کا تعلق رحم سے ہے، خاص طور پر ہمارے بھائی بہن ہیں، یہ برکت کے اسباب ہیں، رزق کی چابیاں اس سے کہ آدمی اپنا تعلق اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے بہنوں کے ساتھ، اپنے حقیقی یہاں سے پہلے شروع کرے، اپنے چچاؤں کے ساتھ، اپنی پھوپھیوں کے ساتھ، اپنے خالاؤں کے ساتھ۔ یہ غنا کا طاقتور سبب ہے۔ ہر آدمی خوشحالی چاہتا ہے، اللہ غنی ہے، اللہ اپنے خزانے سے نوازنا چاہتے ہیں، لیکن انسان اپنے رشتوں کو توڑ کر ان خزانوں کو جو ہے اپنے ہاتھوں سے بند کیا ہوا ہے۔ قطع رحمی جسے کہتے ہیں، رحم کو توڑ دینا۔ غنا کہتے ہیں زندگی میں خوشحالی لانے والی چیز۔ الغنی بے نیاز، المغنی غنی بنانے والا، بندوں کو بھی بے نیاز کرنے والا۔ سبحان اللہ، المغنی وہ ذات جو اپنے بندوں میں سے جس کو چاہے، جس چیز سے چاہے غنی کر دے۔ اللہ کا انتخاب ہوتا ہے، یعطی الغنا لعبادہ، اللہ تعالیٰ خوشحالی اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں دے دیتے ہیں، کبھی مانگنے پر دیتے ہیں، کبھی باس کو باس پر امتحان کے طور پر دے دیتے ہیں، کیونکہ المغنی اللہ ہے۔ المغنی کہ اللہ کے سوا کسی کا محتاج نہ رہے بندہ۔ جب اللہ اپنے خزانے سے کسی کو غنا عطا فرماتے ہیں تو بس اپنے ماں سوا سے اسے غنی بنا دیتے ہیں، بس وہ صرف اور صرف اللہ ہی کا رہتا ہے حاجت میں، جس کو دعاؤں میں فرمایا، اللہم لا تجعل حوائجنا الا الیک، اے اللہ ہماری حاجتیں، ہماری ضرورتیں بس تیرے سے جڑی رہیں، تیرے علاوہ کسی کے ساتھ ہماری حاجت نہ جڑے۔ یہ دو صفات ہیں اللہ تعالیٰ کے، قرآن پاک میں اس کا تعارف فرمایا کئی جگہ پر، الغنی المغنی، جو اپنی ذات میں غنی ہے، جو اپنی ذات میں بلند اور بالا ہے اور بے نیاز ہے، المغنی، اور بندوں کو بھی نوازنے والا، بے نیاز کرنے والا،